سب جي قابل احترام دوستوں کے بھلی کار چاہوں تھا پھر نکلا سورج بھٹو کا پھر نکلا سورج بھٹو کا سر کا کوفہ پہنا ہے رہا تھا اوٹ رہی اون نکلا سر ہیر کیڑو اینگل کیو اتا تھا جکے بھی دوست ملے موسا گڈائل پارٹی جا اقوان کارکن ان رندا اور سے بیٹھل اسلام تھیم صاحب کی گزارش کندو پریزیڈنٹ پاکستان پیپلز پارٹی حقیر حضور بہترین صاحب اساں جو نہایت ہی پیارو دل عزیز شخصیت عاجز دھامرا صاحب شاید تیم صاحب باغربت عمران صاحب ہے مجا بیا ہے اب تو جی ہے جی تا کی میں رئیس نور نو شیر صاحب داؤدین جنیدو صاحب کے یا عہدے دار ڈاکٹر تاجر ڈیری صاحب رشید سمرو صاحب دریا خان عمرانی صاحب بیا جی نشاپور چاگر میں دوست کالز کئی ہلکا تھے والد بیٹھل ہو گھر پان بیٹھل آیا منگے پارا شاہد خان بیگ صاحب پارا ہر پاڑے میں ہر ملک میں خوشی دنیا سے تاج اچھوں جیت کا نشان تیر